इस तरह के असल में जिप्त तो बुद्धि का नाम था, लेकिन बाद में इसका इस्तेमाल अल्लाह के सिवा दूसरी इबादत की जाने वाली चीजों पर भी होने लगा, जैसा कि साहिब रूहुल मानी अल्लामा सैयद महमूद आलूसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। इन आयात के शाने नुजूल में इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है कि यहूद के सरदार हुई इब्ने अख्तब, ये खैबर का रहने वाला था, और काब इब्ने अशरफ, ये मदीने के करीब रहता था, बड़ा अपने आप को शायर कहता था और यहूदियत का बड़ा इल्म रखने वाला समझता था। ये दोनों ने मिलकर जंगे ओहद के बाद एक जमात बड़ी लेकर 40 आदमियों की मक्के का सफर किया। और अबू सुफियान के पास आया और उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ काफिरीन ने मक्का के साथ ताउन करने का अहदो पैमान किया। अहले मक्का ने काब इब्ने अशरफ से कहा कि तुम एक धोखे देने वाली कौम हो, अगर तुम वाकई अपनी बात में सच्चे हो तो हमारे दो बुत हैं जिप्त और तागूत, उनके सामने सज्दा करो। उसने कुरैश को मुतमईन करने के लिए ऐसा कर लिया। उसके बाद काब ने कुरैश से कहा कि 30 आदमी तुम में से और 30 हम में से सामने आए ताकि रब्बे काबा के साथ इस चीज का आहद करें कि हम सब मिलकर मुत्तहिद होकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंग करेंगे और हम तुम्हारा पूरा साथ देंगे। कुरैश को क्या चाहिए था, वो तो ऐसा ही पहले से तलाश कर रहे थे कोई मुआविन जो दीन इस्लाम को कला कमा करने में और खत्म करने में और सहाबा को बर्बाद करने में उनका ताउन करे, साथ दे। अबू सुफियान ने कहा एक काम करो, तुम अपने आप को अहले इल्म कहते हो, तुम्हारे पास अल्लाह की किताब तौरात भी है, हमारे पास नहीं है, इसलिए आप हमारे मुतालिक बताएंगे हम हक पर चलने वाले हैं या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो काब इब्ने अशरफ ने पूछा कि तुम्हारा दीन क्या है। अबू सुफियान ने कहा हम हज के लिए अपने ऊंटों को ज़बह करते हैं, उनका दूध गुरबा को पिलाते हैं, मेहमान नवाजियां करते हैं, रिश्तेदारों से ताल्लुकात कायम करते हैं, बैतुल्लाह का तवाफ और उमरा करते हैं। उसके बरखिलाफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आबाई दीन को छोड़ दिया है, वो अपनों से अलायदा हो चुके और हमारे कदीम दीन के खिलाफ एक नया दीन पेश किया है। इन बातों को सुनकर काब इब्ने अशरफ ने कहा तुम लोग हक पर हो, अलैहिज़ुबिल्लाह और हुजूर गुमराह हैं।
اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ مذکورہ آیت نازل فرمائی اور ان کے دجل اور فریب کی مذمت کی. کعب ابن اشرف یہودیوں کا ایک ممتاز عالم تھا, خدا پر بھی عقیدہ رکھتا تھا اور اس کی عبادت کرتا تھا, لیکن جب اس کے دل اور دماغ پر نفسانی خواہشات کا بھوت سوار ہوا تو اس نے مسلمانوں کے خلاف قریش کے ساتھ الحاق کرنا چاہا. قریش مکہ نے اس کے ساتھ ملنے کی یہ شرط لگائی کہ ہمارے بتوں کے سامنے سجدہ کرو, اس نے اس کو بھی گوارا کر لیا. اس نے اپنے مذہب کے خلاف قریش کی شرط کو پورا تو کیا, لیکن اپنے مذہبی عقائد کو قائم رکھنے کے لیے ان سے علیحدگی اختیار کرنا گوارا نہ کیا. قرآن عزیز نے ایک دوسرے مقام پر اسی قسم کا واقعہ بلعم باعورہ کا نقل کیا ہے. بلعم باعورہ ایک جلیل القدر عالم تھا اور صاحب تصرف درویش تھا, لیکن جب اس نے اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کے خلاف ناپاک تدبیریں کرنا شروع کی تو موسیٰ علیہ السلام کا کچھ بگاڑ نہ سکا, لیکن خود مردود اور گمراہ ہو گیا. اس سے معلوم ہوا کہ کتاب کا محض علم کچھ نافع نہیں جب تک صحیح معنی میں اس کی اتباع نہ کی جائے اور اس پر عمل نہ کیا جائے. دنیا کی تمع اور لالچ اور خواہشات کی پیروی سے مکمل اجتناب کرنا ہے, ورنہ آدمی اپنے مذہب جیسی عزیز چیز کو بھی اپنی خواہشات کی بھینٹ چڑھاتے دیکھا جا رہا ہے. آج کل بھی بعض لوگ اس قسم کے ہیں جو مادی اور سیاسی اغراض اور مقاصد کے حصول کے لیے اپنے حق مسلک کو آسانی سے چھوڑ دیتے ہیں. لادینیت عقائد اور نظریات کو اسلام کا لباس پہنانے کی کوشش کرتے ہیں, نہ ان کو خدا کے عہد و میثاق کی کچھ پرواہ ہوتی ہے نہ آخرت کا خوف ہوتا ہے, اور یہ سب کچھ صحیح اور حق مسلک کو چھوڑ کر شیطان کے اشاروں پر چلنے سے ہوتا ہے. آج بھی ایسے لوگ دنیا میں ہیں جنہوں نے باوجود اس کے کہ پکے مسلمان ہیں, ان کے آبا و اجداد بھی نہ انہوں نے قبر پرستی کی نہ بت پرستی کی سیاست میں ہونے کے باوجود, لیکن اب ان کی اولاد سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے اپنا مقام باپ کی طرح پیدا کرنے کے لیے شرک میں مبتلا ہو رہے ہیں, قبر پرستی میں لگے ہیں, قبروں پر باپ کی آرتیاں نکال رہے ہیں اور مورتیاں رکھ رہے ہیں. کوئی ان کو سمجھائے کہ اس سے باپ کی روح کو تسکین نہیں پہنچے گی, ایزا پہنچے گی, تکلیف ہوگی, روحانی آرام پہنچانے کا طریقہ ایصال ثواب ہے, پڑھ کر بخشا جائے, ان کے لیے اچھے کام کیے جائیں, مسجدیں بنوائی جائیں, مسافر خانے بنوائے جائیں, مدرسے قائم کیے جائیں, ان میں تعاون کیا جائے. آیت کریمہ میں لعنت کا لفظ بھی آیا ہے, اولئک الذین لعنہم اللہ, ایسے لوگوں کو اللہ کی لعنت اور پھٹکار ہے. لعنت نام ہے اللہ کی رحمت سے دوری کا, بہت کو لعنت کہتے ہیں عربی میں,
और इंतहाई रुसवाई और जिल्लत के लिए ये इस्तेमाल होता है, जिस पर अल्लाह की लानत हो वो अल्लाह का कुर्ब हासिल नहीं कर सकता, वो अल्लाह की रहमतों से दूर हो जाता है। इनके बारे में सख्त वईदें आईं, फरमाया मलऊनीन अइनमा सुक़िफू उख़िज़ू व क़ुत्तिलू तक़्तीला, जिन पर अल्लाह की लानत है वो जहां कहीं भी मिले उनकी गर्दनें उड़ाई जाएं। ये तो उनकी दुनियावी रुसवाई है, और आखिरत की रुसवाई तो इससे भी बहुत ज्यादा सख्त है। यहां बुतपरस्ती करने वालों को और नफ्स परस्ती की खातिर अपना दीन हक भेंट चढ़ा देने वालों के ऊपर लानत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। वमन यलअनिल्लाह फलन तजिद लहू नसीरा, इस आयत से मालूम हुआ, इस आयत से मालूम हुआ कि जिस पर अल्लाह की लानत हो उसका कोई मददगार नहीं होता। थोड़ा सा गौर करना है इस मकाम पर कि अल्लाह की लानत के मुस्तहिक कौन लोग हैं। एक हदीस में इरशाद है, सूद देने वाले, सूद खाने वाले, उसके लिखने वाले, उसकी गवाही देने वाले सब पर लानत की है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो सब गुनाह में बराबर हैं। एक दूसरी हदीस में आपने फरमाया मलऊन मन अमला अमल कौम लूत, यानी जो आदमी लूत अलैह सलाम के कौम जैसा अमल करे वो लानती है, यानी मर्द से बदफैली करने वाला। एक हदीस में इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला चोर पर लानत भेजता है जो अंडे और रस्सी जैसी हकीर चीज की चोरी करता है और उससे भी गुरेज नहीं करता, जिसके पादाश में बड़ी चोरियां करके अपने हाथ कटवा बैठता है। एक और हदीस में इरशाद है लानल्लाहु आकिल रिबा व मुकिलहु, अल्लाह ताला की लानत है सूद खाने वाले पर और खिलाने वाले पर, और उन औरतों पर जो जिस्म को गोदने वाली यानी सुई के नाके से जिस्म में सुराख करके कलर भरती हैं, जिसको टैटू कहते हैं आजकल, और तस्वीर खींचने वालों पर भी लानत की। एक हदीस में है अल्लाह ताला लानत भेजते हैं शराब पर और उसके पीने वाले, पिलाने वाले, बेचने वाले, खरीदने वाले, निचोड़ने वाले, उठाने वाले, मंगवाने वाले सब पर। बहरहाल एक और हदीस में है लानल्लाहु नाज़िर वल मंज़ूर इलैह, यानी जो कोई नामहरम पर बुरी नजर डाले और जिसके ऊपर नजर डाले, बशर्ते के जिस पर बुरी नजर पड़ी है उसके इरादे और इख्तियार को इसमें दखल हो, उन पर अल्लाह की लानत है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मर्द पर लानत की है जो औरत का सा लिबास पहने, और ऐसी औरत पर लानत की है जो मर्द का लिबास पहने,
लानत के अहकाम क्या हैं? बुखारी शरीफ में हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अब्दुल्लाह इब्न मसूद फरमाते हैं, अल्लाह की लानत हो गुदने वालियों पर, गुदवाने वालियों पर, और जो अबरू यानी भवों के बाल चुनती हैं ताकि भवें बारीक हो जाएं, और खुदा की लानत हो उन औरतों पर जो हुस्न के लिए दांतों के दरमियान कुशादगी पैदा करना चाहती हैं और अल्लाह की तखलीक को बदलना चाहती हैं। लानत जिस कदर बुरी चीज है उसी कदर उसके करने वाले पर पाबंदियां भी आयद की गई हैं। उसके करने पर पाबंदियां भी आयद की गई। किसी मुसलमान पर लानत करना हराम है और काफिर पर भी सिर्फ इस सूरत में की जा सकती है जबकि उसका कुफ्र पर मरना यकीनी हो जाए, जैसे अबू जहल और अबू लहब। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मोमिन वो नहीं है जो तानेबाज हो, लानतबाज हो और बदगो हो, बुरी बातें करने वाला हो, सबको लानतें करता फिरता हो, तान और तशनी हमेशा उसकी जबान पर रहती हो, किसी को छोड़ता ना हो, बख्शता ना हो। हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि जब बंदा किसी चीज पर लानत करता है तो वो लानत आसमान की तरफ चढ़ती है, जिस पर आसमान के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं फिर जमीन की तरफ उतरती है, जमीन के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं यानी जमीन इस लानत को कबूल नहीं करती तो फिर दाएं बाएं घूमती है, कहीं रास्ता नहीं मिलता तो जिस पर लानत की गई है उसी के पास पहुंचती है अगर वो वाकई लानत का मुस्तहिक है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है कि हवा ने एक आदमी की चादर उड़ाई तो उसने हवा पर लानत की, हुजूर ने फरमाया उस पर लानत न कर, इसलिए कि वो अल्लाह की जानिब से मामूर है। और याद रखो कि जो आदमी ऐसी चीज पर लानत करे जिसकी वो मुस्तहिक नहीं तो वो लानत उस कहने वाले ही पर लौट कर आ जाती है। किसी शख्स के मुताल्लिक मुतायन तौर पर यह मालूम न हो जाए कि उसकी मौत कुफ्र पर हुई है उस पर लानत जायज नहीं है अगरचे वो फासिकी हो। इसी उसूल पर उलमा फरमाते हैं कि यजीद पर लानत न करे, अल्लामा शामी ने मना किया है, लेकिन मुअय्यन काफिर जिसकी मौत कुफ्र पर होने का यकीन है मसलन अबू जहल अबू लहब, इस पर जायज है। किसी का नाम लिए बगैर इस तरह लानत करना जायज है कि जालिमों या झूठों पर अल्लाह की लानत, अला लानतुल्लाहि अला जालिमीन। लुगतन लानत के माने अल्लाह की रहमत से दूर होने के होते हैं।
شرعن کفار کے حق میں اس کے معنی اللہ کی رحمت سے بعید ہونے کے ہیں, اور مومنین کے حق میں ابرار اور صلحاء کے درجے سے نیچے گرنے کو کہتے ہیں. اس لیے کسی مسلمان کے لیے اس کے نیک عمل کم ہو جانے کی دعا کرنا بھی جائز نہیں ہے. بہرحال آج کی اس تفسیر میں اور تذکیر میں لعنت کے متعلق تفصیل آئی اور بہت سے مسائل بھی آئے اور بہت سی احادیث جن میں ملعونین ملعونات کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ بھی ہمارے سامنے آیا, اور ایک بڑا سبق یہ دیا کہ خواہشات کی پیروی میں حق کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے, اور دنیا کی چمک دمک کے خاطر اپنے مسلک حق کو برباد نہیں کرنا چاہیے. حق کے لیے تکلیفیں برداشت کرنا, مجاہدے کرنا, ہمارے مشائخ نے قربانیوں کی یہ لائن لگائی, حق کے خاطر سب تکلیفیں برداشت کی ہیں. حق پر قائم رہنا چاہیے اور ان امور سے بچنا چاہیے جس پر لعنت کی گئی ہے, ایسے امور سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اللہ تعالی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں قرآن کریم کا سچا فہم جو ہے وہ بھی نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اب تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کریں گے, جو حضرات شامل ہونا چاہیں اس کے اندر شامل ہوں. مراقبہ اللہ کی رحمت کے انتظار میں اور اللہ کے دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے. ہم دنیا کے دھیان میں بیٹھے رہتے ہیں, دل کے اندر گندگیاں بھری رہتی ہیں. اس کو ختم کرنا اور خاص طور سے اللہ کی رحمتوں کو دل میں جگہ ملے اور تجلیات ربانی دل تجلی گاہ رب اکبر اس کا مصداق بن جائے. اور حقیقت میں ہمیں عبادت کی چاشنی اللہ تعالی نصیب فرما دیں اور خوب اللہ تعالی سے محبت ہو جائے, تو پھر اس کے احکام پر عمل کرنا بھی آسان ہو جائے گا. اب مراقب ہوں. مراقبہ تصور کا نام ہے, صرف اللہ کی رحمت کا تصور کرنا ہے. سر کو دل کی طرف تھوڑا سا جھکایا جائے اور ایک ہی تصور رکھا جائے, اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے, اور دل اللہ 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 کر رہا. اے خفتہ دل بیدار شو بیدار شو بیدار شو, در ذکر حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو. دل کو اللہ کی یاد میں مشغول کرنے کو کہا جا رہا ہے اس شعر میں, اور دل کو دنیا سے خالی کرنے کو کہا جا رہا ہے, اللہ کی رحمتیں بھرنے کو کہا جا رہا ہے. عزیز و دوست و یارو یہ دنیا دار فانی ہے, ختم ہو جانے والی دنیا ہے, دل اس سے مت لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے. کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں, اور دنیا میں حاجت روا کون ہے.
सब का दाता है तू, सबको देता है तू, तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है? कौन मकबूल है, कौन मरदूद है, बेखबर क्या खबर तुझको क्या कौन है? जब तुलेंगे अमल सब के मीजान पर, तब खुलेगा कि खोटा खरा कौन है? मुराकबे में सोचना चाहिए कि आज तो इख्तियार से आंखें बंद कर ली, इख्तियार से हरकत भी बंद कर ली, एक दिन ऐसा आएगा कि ये इख्तियार छीन लिया जाएगा, खत्म हो जाएगा, हम बे इख्तियार हो जाएंगे, बेबस हो जाएंगे, बेकस हो जाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله وإليه يرجع الأمر كله علانيته وسره اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافرون اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين اللهم افتح لنا بالخير واتمم لنا بالخير وجل عواقب امورنا بالخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللهم انا على تلاوه القران وذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم ايد الاسلام والمسلمين اللهم ثبت الاسلام والمسلمين اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کوتاہیوں سے درگزر فرما، اپنا فضل اور کرم شامع حال فرما، رحم کے کرم کے عافیت کے خیر کے فضل کے فیصلے فرما، اپنی رضا دائمی عطا فرما۔ اے الہ العالمین ہمیں ذکر کا عاشق بنا، اے اللہ تیری معرفت نصیب فرما، تیرا ذوق تیرا شوق تیری محبت تیرا عشق عطا فرما۔ اے الہ العالمین ہمیں خوش خلقی نصیب فرما، اے اللہ وہ امور جو لعنت کے ہیں ان سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ایمان والی تیرے دھیان والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ ذاکرانہ اور شاکرانہ زندگی نصیب فرما، لسان ذاکر قلب شاکر عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے دل کو نور معرفت سے منور فرما، مشائق کے فیوز اور برکات کو منتقل فرما۔ اللہ جو وبائیں اور جو بیماریاں چل رہی ہیں، اللہ ان تمام بیماریوں کو اور وباؤں کو نابود فرما، دور فرما۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کی ہمیں معافی عطا فرما، اے اللہ سچی توبہ نصیب فرما، تیرے دربار میں رونا دھونا نصیب فرما، اور ان آنسوؤں کے بدلے میں ہمارے گناہوں کو اے اللہ معاف فرما۔ ہم بہت گناہگار ہیں، بہت خطا کار ہیں، بہت سیاہ کار ہیں، بہت ریاکار ہیں۔ اللہ اپنے کرم کا فیصلہ فرما دے، اپنے رحم کا فیصلہ فرما دے، مغفرت کا فیصلہ امت کے حق میں فرما دے۔ اے الہ العالمین ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی بھرپور مغفرت فرما، اعلی علیین میں بہترین سے بہترین مقام عطا فرما۔ دار العلوم لوناواڈا کے شیخ الحدیث مولانا اسحاق مدانوی صاحب دنیا سے تشریف لے گئے، اے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کی خدمات دینیہ کو قبول فرما، ان کی تدریس اور تعلیم دینے کو قبول فرما۔ اور بہت سے علماء اور بہت سے دیندار لوگ دنیا سے چلے گئے، اے اللہ تمام کی بھرپور مغفرت فرما، ایمان پر زندگی نصیب فرما، کلمے کے ساتھ موت عطا فرما، سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما۔
اے اللہ پورے مجمع کی جہاں جہاں لوگ ماں بہنیں سن رہے ہیں اللہ ان تمام کی ہاتھ اٹھانے کو منظور فرما لے، تیرے سامنے ہاتھ پسارنے کو منظور فرما لے، جو مانگا ہے وہ عطا فرما، جو رہ گیا وہ بھی نصیب فرما، سرکار نے خیر کی لائن سے جتنا مانگا ہے اللہ ہمیں عطا فرما، جن سے پناہ مانگی اللہ ان سے پناہ نصیب فرما، اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.